جب جہاں کو روشنی بدرے منیر نے, روشن جہاں کو کر دیا روشن ضمیر نے, تاریکیوں کو دور کیا بے نظیر نے, ارے آواز آواز جب بھی دی ہے تمہارے فقیر نے, ارے مشکل میں لاج رکھ لی میرے دستگیر نے, مشکل میں علاج رکھ لی میرے دستگیر نے, کہ غوث پاک عاشق کیا فرماتے ہیں, تو آج محفل میں یا غوث لازم, آج محفل میں یا غوث لازم آپ تشریف لانا پڑے گا, آج محفل میں یا غوث
सुनते।